अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, और दूसरी जगह इरशाद फरमाया वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बल मिन, कि अल्लाह के नज़दीक अगर कोई दीन है तो वह दीन इस्लाम है, और अल्लाह ताला के यहाँ अगर कोई दीन इस्लाम के अलावा कोई दूसरा दीन अपना कर जाएगा तो उसको हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साफ और दो टोक अल्फाज में ये बात बयान फरमा दी है। अब हमारी जिम्मेदारी बनती है, क्या हम हसास हैं इस चीज़ को लेकर? क्या हमारे पास वो तमाम वसाइल और असबाब हैं? अगर नहीं है तो मैं मुखातब हूँ उन तमाम उलमाए किराम से, उन तमाम जिम्मेदारान से जो समाज के अंदर अपना असर व रसूख रखते हैं, और उन तमाम वालिदैन से और पेरेंट्स से जो अपनी औलाद की तरबियत का ठेका उठाए हुए हैं, जिम्मेदार हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके वालिदैन से इस बात का सवाल करेंगे, उन उलमाए किराम से इस बात का सवाल करेंगे, और उन जिम्मेदारों से भी इस बात का सवाल करेंगे कि ये जो औलादें थी आपकी, इनको आपने किस रास्ते पर डाल दिया है। मेरा अजीजों, आज मुझे गुस्सा जरूर है, लेकिन इस गुस्से को आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि मैं आपको वो आईना दिखाना चाहता हूं जो इस वक्त समाज के अंदर मामला रोनुमा है, बरपा है। इस वक्त आरएसएस ने मुसलमान बच्चियों को अपना टारगेट बनाया हुआ है। हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी साहब बार बार आगाह करते रहे, बार बार होशियार करते रहे। मेरे अजीजों, कब आप अपनी औलाद की तरफ से बेदार होगे? आप जानते भी हैं कि आपकी औलाद क्या कर रही है। कानपुर में बेशुमार वाकयात इस तरह के पेश आ रहे हैं कि मुस्लिम बच्चियां इर्तिदाद का शिकार हो रही हैं। मेरा अजीजों, सिर्फ कानपुर का वाकया नहीं है, कर्नाटक में बेशुमार बच्चियां इर्तिदाद का शिकार हैं। इसी तरह मुजफ्फरनगर में आप देखिए हालिया वाकया क्या पेश रोनुमा हुआ है, क्या वाकया पेश आया है। ये हर जगह का मामला है। आरएसएस ने अपने इतना बड़ा गिरोह तैयार किया है, कई लाख बच्चों को तरबियत दी है इसी चीज की कि वो अपने बच्चों को उर्दू सिखा रहे हैं। उर्दू सिखाने के बाद मुस्लिम कमसिन बच्चियों को, जो कम उम्र बच्चियां हैं, उनको अपने भगवा लव ट्रैप का शिकार बना रहे हैं। मेरा अजीजों, मैंने तकरीबन 27-28 वीडियो इकट्ठा की हैं, मैं वे प्ले करके आपको दिखाता हूं, और आप खुद देखिए। ये मुस्लिम बच्चियां सिर्फ दूसरों की बच्चियां नहीं हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, यानी मुसलमान मुसलमान का भाई है। तो ये की बच्ची होती है। तो इसलिए अगर हमारी ये बच्चियां, हमारी ये बेटियां दीन से दूरी इख्तियार किए हुए हैं, तो इसके जिम्मेदार उनके सरपरस्तान हैं, इसके जिम्मेदार उनके माँ बाप हैं, उनके समाज में असर और रसूख रखने वाले बड़े लोग हैं। क्यों? क्योंकि उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दौलत से माला माल किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको माल अता किया है, उसके बावजूद उन्होंने उनको वो असबाब और वसाइल मुहैया नहीं कराए हैं। उलमा को अल्लाह ताला ने वो सलाहियत, वो कुव्वतें दी हैं, लेकिन इस माहौल में इस वक्त इसका कोई सद्देबाब नहीं निकाला है। न ही मुस्लिम कॉलेजेस हैं जो सिर्फ पर्दे के साथ इस्लामिक माहौल में उनको तालीम दे सके। कोई इस तरह की बंदोबस्त नहीं है, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना माल अता किया है। मैं सबसे मुखातब हूं और साफ लफ्जों में कह रहा हूं कि अगर अभी भी नहीं जागे तो खुदा की कसम इस जिंदगी में सबको मरना है, इस दुनिया से जाना है। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को किस मुंह से जवाब देंगे? आप सबसे पहले इस वीडियो को देखिए, इस वीडियो के बाद फिर आप मुझे बताइए क्या ये वाकया हालिया पेश नहीं आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और मैं आप तमाम लोगों से मुखातब हूं, अपने अपने घर में अपनी बच्चियों की निगरानी कीजिए, उनके मोबाइल को चेक कीजिए और उनके यार दोस्तों को चेक कीजिए, क्या वो किसके पास जा रही हैं। क्योंकि आरएसएस ने सिर्फ लड़कों को पीछे नहीं लगाया, बल्कि उनकी बच्चियां भी इस बात के पीछे गामजन है कि हमारी बच्चियों को किस तरह से भगवा लव ट्रैप का शिकार बनाया जाए। आप देखिए इस वीडियो को और फिर अंदाजा कीजिए। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, ना हक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। अभी हाल ही में शहर के अंदर रूह फरसा और दिलसोज वाक़या पेश आया, जिसने मुस्लिम मुआशरे की शर्म हया का जनाजा निकाल दिया। आपको मालूम है कि मुसलमान बच्चे बच्चियां दीनी बेराह रवी का शिकार हैं,
جس کے لیے باہم مل جل کر اس بدعملی بد کرداری کی ظلمت سے نکلنے اور نکالنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہر دن کوئی نہ کوئی فتنہ سر پر منڈلاتا ہوا نظر آتا ہے۔ شراب نوشی، زنا، چوری، جھوٹ، غیبت، ماں باپ کی نافرمانی جیسے مہلک امراض کے شکار ہیں۔ ان سب سے بڑھ کر یہ کہ غیروں کے چنگل میں پھنس کر اپنے ایمان کا سودا کر رہے ہیں۔ ملک کا کوئی علاقہ، کوئی خطہ اس طرح کے واقعات سے خالی نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں دل کو دہلا دینے والے حالات و واقعات ہم سب کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں کہ ہماری جوان بچیاں تعلیم یا کسی اور بہانے سے گھر سے نکل کر کہاں کہاں جا رہی ہیں اور کیا کر رہی ہیں۔ ایمانی غیرت و حمیت کا بالکل جنازہ نکل گیا ہے۔ ماں باپ اپنی ذمہ داری کو قطعی طور پر فراموش کر چکے ہیں۔ ایسے میں علماء امت، دانشوران قوم کو میدان میں آ کر نسل نو کے ایمان، اخلاق اور کردار کی حفاظت کرنی ہوگی۔ لو جہاد کے نام پر غیر مسلم نوجوانوں میں انتقامی جذبہ ابھارا گیا اور خود مسلمانوں کو لو جہاد میں الجھا کر اندرون خانہ مسلمان لڑکیوں کو تباہ و برباد کرنے کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اس کے لیے باضابطہ روڈ میپ تیار کیا گیا۔ نمبر 1، باضابطہ ایسے غیر مسلم جوانوں کی ایک ٹیم تیار کی گئی ہے جن کا کام ہی محبت کے نام پر مسلمان لڑکیوں کو بے آبرو کرنا ہے۔ یہ لوگ پہلے ہمدردی کے نام پر کسی مسلمان لڑکی سے قریب ہوتے ہیں، پھر محبت کا فریب دیتے ہیں اور شادی کا وعدہ کرتے ہیں، اور پھر جنسی استحصال کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے اور اس وقت وہ لڑکی عفت و عصمت کا گوہر لٹا چکی ہوتی ہے۔ دوسرے، اس سے آگے کی شکل یہ ہے کہ محبت کے فریب میں پھنسا کر اور جذباتی طور پر اپنے آپ سے قریب کر کے ترک مذہب پر آمادہ کیا جاتا ہے اور باضابطہ شادی کر کے چند مہینے یا سال بھر ساتھ میں رکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد آئے دن جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، چونکہ اس شادی کی وجہ سے یہ لڑکی اپنے خاندان، اپنے سماج سے بالکل کٹ چکی ہوتی ہے، اس لیے اب واپسی کے دروازے بند ہو چکے ہوتے ہیں، اس لیے اسی شوہر کے ساتھ رہنا اس کی مجبوری ہے۔ تیسرے، اس گھناؤنے کھیل کا سب سے بڑا اور کھلا میدان کالجز ہے، جہاں کی مخلوط تعلیم نے اس کھیل کے لیے بہترین اور محفوظ اسٹیج فراہم کیا ہے۔ کتنے غیر لڑکے ایسے ہیں جن کو فرقہ پرست تنظیموں کی طرف سے اچھی اردو سکھانے اور بہترین اردو شاعری کی تعلیم دینے کا انتظام کیا گیا ہے۔ مسلمان لڑکی کو دام فریب میں پھنسانے کے لیے وہ اس ہنر کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ کم عمر کی ناسمجھ لڑکیاں بہت جلد ہتھ کنڈے سے متاثر ہو کر ان کے فریب میں آ جاتی ہیں اور پھر یہی بے حیائی انہیں ارتداد کی شاہراہ تک پہنچاتی ہے، العیاذ باللہ۔ کالج کے علاوہ ٹیوشن کی کلاسیں بھی اختلاط، بے حیائی اور پھر دین و ایمان سے محرومی کا ذریعہ بن رہی ہیں۔ ایسے واقعات بھی سامنے آ چکے ہیں کہ کسی ٹیچر نے نوٹس دینے کے بہانے گھر بلایا اور پھر وہ رگلا کر یا زبردستی اس لڑکی کے ساتھ غلط حرکتیں کی اور خفیہ طریقے سے اس کا ویڈیو بنا لیا اور بعد میں وہی ویڈیو دکھا کر اس لڑکی کو بلیک میل کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ لڑکی غیروں کے ہاتھوں میں کھلونا بن گئی۔ اور اس طرح کے ویڈیو باضابطہ ٹیچرز نے ایک دوسرے کو بھیجے اور وہ لڑکی اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر قسم کے مطالبات پورے کرتی ہے۔ پانچویں، جو مسلمان لڑکیاں دینی ذہن یا گھر کی تربیت کی وجہ سے کچھ محتاط ہوتی ہیں، ان کو قابو میں لانے کے لیے دوسری غیر لڑکیوں کا سہارا لیا جاتا ہے۔ وہ لڑکیاں اس لڑکی سے دوستی کرتی ہیں اور پھر اپنے دوست کی حیثیت سے غلط قسم کے لڑکوں سے ان کا تعارف کراتی ہیں اور پھر بات بڑھتے بڑھتے بے حیائی یا ارتداد تک پہنچتی ہے۔ چھٹے، موبائل اور زیروکس کی دکانوں کے ذریعے بھی مسلمان لڑکیوں کے نمبر اور ان کی تصویریں اور دوسری معلومات ان لڑکوں تک پہنچائی جا رہی ہیں جو اس کام پر لگے ہوئے ہیں۔ ویسے بھی سوشل میڈیا کے ذریعے لڑکیوں تک پہنچنا آسان ہو گیا ہے۔ بعض غیر لڑکے مسلمان لڑکیوں سے فیس بک وغیرہ پر دوستی کرتے ہیں اور جب بات آگے بڑھ جاتی ہے اور ملاقاتیں شروع ہو جاتی ہیں اور یہ راز کھلتا ہے کہ محبوب مسلمان نہیں ہے، غیر مسلم ہے، تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ ارتداد کی بڑھتی پھیلتی لہر کو روکنے کے لیے مندرجہ کچھ باتیں ہیں جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نمبر 1، شریعت کے احکام کے مطابق مسلمان بچیوں کو پردے کا پابند بنایا جائے، ان میں حیاداری، عفت و عصمت کی حفاظت کا جذبہ اور عقیدہ
توحید و رسالت کی عظمت پیدا کی جائے. روزانہ ہمارے گھروں میں کسی اچھی مستند اور دل و دماغ کو متاثر کر دینے والی کتاب کی تعلیم کی جائے. دوسرے، محفوظ مخلوط نظام تعلیم سے اپنی بچیوں کو بچایا جائے. غیر مخلوط تعلیمی نظام کو ہی ترجیح دی جائے اور محفوظ ماحول میں معیاری تعلیم کا انتظام کیا جائے. جو لڑکیاں اسکول اور کالج میں پڑھ رہی ہیں ان کی دینی تعلیم و تربیت اور ذہن سازی کی بھرپور کوشش کی جائے. ان کی عادات و اطوار اخلاق پر پوری نظر رکھی جائے. کردار سازی میں معاون بننے والا لٹریچر انہیں مطالعے کے لیے دیا جائے. ٹیوشن کے نام پر اجنبی لڑکوں سے اختلاط کا موقع نہ دیا جائے. کسی ٹیچر یا دوست سہیلی کے گھر پر کسی تعلیمی ضرورت کے نام سے بھی تنہا جانے سے روکا جائے. کالج لانے لے جانے کا خود انتظام کیا جائے. موبائل اور بائک خرید کر نہ دی جائے. یہ دونوں چیزیں بے حیائی کے دروازے کھولنے والی اور عفت و عصمت کو برباد کرنے والی ہیں. بچیوں کے پیش کردہ مسائل پر گھر میں ہی توجہ دی جائے. یاد رکھیں، گھر میں توجہ کی کمی باہر کا راستہ دکھاتی ہے. اگر بچیاں کسی تعلیمی ضرورت سے انٹرنیٹ استعمال کر رہی ہیں تو ان کی مکمل نگرانی کی جائے، اس لیے کہ فتنوں کے دروازے انٹرنیٹ کے ذریعے کھلتے ہیں. نیز خواتین کو گروپ لون کے ذریعے سودی نظام میں پھنسایا جا رہا ہے. پہلے چند ہزار کی خاطر وہ سودی لین دین میں ملوث ہوتی ہیں اور وقت پر ادائیگی نہ ہونے کی بنا پر بے عزت کیا جاتا ہے، جن سے استحصال کیا جاتا ہے. نوجوان اپنے اپنے محلوں کی نگرانی کریں، خود بھی پاکیزہ زندگی گزاریں اور معاشرے کو بھی پاک اور نیک اور کرنے کی کوشش کریں. آپ کے دوارا دیے گئے شپتھ پتر کے انوسار جس میں آپ نے شپتھ پتر دیا ہے اس میں لکھا ہے کہ میرا وواہ پورن شدھیکرن سنسکار کرایا جائے، لکھا ہے. اور ہم آپ کا شدھیکرن سنسکار کرانے جا رہے ہیں. اس کٹوری میں گنگا جل ہے، گوموتر ملایا ہوا ہے اور اس سے ہم آپ کا شدھیکرن کرائیں گے. شدھیکرن کرانے کے بعد 3 بار آپ کو یہ پینا ہوگا. آپ کو گنگا جل گوموتر پینے میں کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ دونوں یہ جل یہ گنگا جل اور گوموتر پیجیے. اوم مادھوائے نمہ. اوم دوبارہ پھر 3 بار پینا ہے. اوم کیشوائے نمہ. آپ کو ہمیں سناتن دھرم میں دیکشت کرنے کے لیے 3 بار جس پرکار سے آپ کے انکل مائیں ویسے ہمارے یہاں گایتری منتر ہے، گایتری منتر بلوانا ہوگا. آپ گایتری منتر ہمارے ساتھ ساتھ بولیے گا، دونوں لوگ بولیے گا. اوم بھور بھووا سوہ تتس وتر ورینیم بھرگو دیوس دھیمہی دھیو یو نہ پرچودیات. اوم. منچور میں 30 سال کی ایک مہیلا مہناج بھی دھرم پریورتن کر میناکشی بن گئی ہے. مہیلا نے اپنے 2 بیٹوں کے ساتھ سناتن دھرم اپنایا ہے. بڑے بیٹے کا نیا نام لو اور چھوٹے بیٹے کا نام کش دیا گیا ہے. سناتن یدو نندن شری کرشن کی جگ میں جے جے کار. یدو نندن شری کرشن کی جگ میں جے جے کار. ہے جگوندن آپ کو. جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں تو اس سے کیا اندازہ ہوتا ہے؟ کیا ہم لاپرواہی اختیار نہیں کیے ہوئے ہیں اپنی بہنوں کے سلسلے میں؟ کیا ہمارے ماں باپ کی آنکھیں بند ہیں؟ کیا ایسے ہی زندگی گزارنے کے لیے بچوں کو آوارہ گردی کرنے کے لیے چھوڑ دیا جائے؟ اگر یہی چلتا رہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کیا منہ لے کر جائیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس منہ سے ہم بات کریں گے اور کس طرح سے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیں گے، جنہوں نے ہمارے لیے اتنی تکلیفیں اور برداشت کی کہ کبھی طائف میں پتھر کھائے، کبھی احد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دانت شہید کرانے پڑے. میرے دوستو، یہ بہت مشکل دور ہے، اس لیے فتنوں کے دور میں ہمیں احتیاط اس بات کی رکھنی ہے کہ کسی بھی طرح ہماری ذات سے کوئی بھی کسی طرح کا فتنہ برپا نہ ہو. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. کیا نام ہے؟ مسکان. پاپا کا کیا نام ہے؟ سلطان علی. مسلم ہو؟ ہاں. ہندو سے شادی کیسے کر رہے ہو؟ پیار کے لیے.
कितना दिन से प्यार करते हो? 7 साल से। हाँ? 7 साल। जानते हो हाँ। लड़का कमा के खिलाएगा तुमको? और हाँ? हाँ। तो मुस्लिम से हिंदू बनना पड़ेगा। हाँ। बन जाओगे? हाँ। हाँ? हाँ। तुम्हारा मम्मी पापा ये सब जाके थाना में केस करेगा, तब क्या करोगे? तो मैं अपने पति का साथ दूंगी। पति का क्या नाम है? दीपू। दीपू के साथ दोगे? मम्मी पापा के साथ नहीं दोगे? नहीं। हाँ? नहीं। क्यों? क्योंकि मैं अपनी मर्जी से शादी कर लूँ और मेरे मम्मी पापा इस शादी के लिए राजी नहीं, इसलिए। इसलिए हाँ। तो साथ दीपू को दोगे? हाँ। हाँ? हाँ। सोच लिया? हाँ। हाँ? हाँ। तो हिंदू में परिवर्तन करना पड़ेगा। हाँ। करोगे? हाँ। शुद्धिकरण कराना पड़ेगा। हाँ। कितनी दोस्तों, ये जो वीडियो आपने अभी देखी है, इसका सद्देबाब एक ही है। इसको रोकने का तरीका एक ही है कि हर आदमी अपने आप में एक जिम्मेदार बने और जिम्मेदार बनने के बाद अपनी बच्ची की गहराई के साथ निगरानी करे, अपनी बहन की गहराई के साथ निगरानी करे, अपनी माँ की गहराई के साथ निगरानी करे, यानी कि हर एक पर नजर रखे और खुद भी अपने ईमान की हिफाजत करे और अपने घर वालों की भी हिफाजत करे। और साथ साथ सबसे बड़ा और जो सबसे अहम है अपने ईमान की हिफाजत का तरीका, वो है दीन तालीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत और मोहब्बत। उसके लिए हमें सबसे पहले अपनी औलाद को वो लिटरेचर, वो किताबें, वो बुक देनी होंगी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा जिंदगी, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी और इस तरह की जो दीन पर मर मिटने वाली सहाबियात हैं उनकी जिंदगी उनको पढ़ाई जाएं, उनकी नजरों से गुजारी जाएं, ताकि उनके अंदर भी वो सारी चीजें उनके अंदर भी पैदा हों। मेरा अजीजों, जब तक हम उनको दीनी हमीयत, दीनी बेदारी उनके अंदर पैदा नहीं करेंगे, ये मामला रुकने वाला नहीं है। क्योंकि हमारी वो बच्चियां लव ट्रैप का शिकार हो रही हैं, भगवा लव ट्रैप का, जो दीन इस्लाम की तालीम से आरास्ता नहीं है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बनती है, चाहे वो माँ बाप हो, चाहे वो भाई बहन हो, कोई भी हो, हर एक की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने मुआशरे में, अपने इलाके में ऐसे स्कूल बनाए जहां दीनी तालीम का नज्म हो और वहां ऐसे इदारे कायम करें। सबसे पहले अपने बच्चों को दीन इस्लाम के जेवर से मुनव्वर करें, उसके बाद फिर दुनियावी तालीम दें, कोई परेशानी की बात नहीं। लेकिन अगर इस तालीम को हासिल करने के बाद ईमान का सौदा होता हो तो ये तालीम का हासिल करना हराम है और इसको तालीम में मदद करने वाले हराम काम कर रहे हैं। समझ में आ रही है बात? अगर कोई इस तरह से कोई दीन तालीम में मदद कर रहा है कि जिसके जरिए से उसका ईमान सल्ब हो रहा हो और उनको मालूम है और वो उसकी मदद और ताउन कर रहे हैं, तो भी हराम काम में पूरे शामिल हैं। अल्लाह ताला के यहाँ उसकी बख्शिश नहीं होगी, उसकी पकड़ होगी, चाहे जितनी नमाजें पढ़ ले, रोजे रख ले, ज़कात दे ले और सदकात खैरात कर ले, लेकिन अगर उसके जरिए से कोई आदमी ईमान से खाली हो रहा है तो अल्लाह तबारक व तआला उससे जरूर इस बात पर पकड़ करेंगे। अल्लाह ताला हमें सही बातों पर अमल की तौफीक व रहमत फरमाए। अगर आप हमारे इस YouTube चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे कायनात अपडेट YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की नए आने वाली वीडियो आपको आसानी के साथ मिल सकें।